सलाम, हमारे चैनल में खुश आमदीद। अपनी ज़िंदगी में ताकत और हशमत की बुलंदियों पर मुतमक्किन होने वाली एक बेनामो निशान सी यूरोपी कनीज़ कि जिसके बाल सुर्ख और आंखें सब्ज थीं और वो गोरी रंगत थी। ये उसके सुर्ख बालों की चमक दमक की बदौलत था कि उसको रोज़ा या रोक्सेलाना कहा जाने लगा। 16वीं सदी ईस्वी के यूरोपी राइटर माइकलो लिडुइनस अपनी ट्रीटाइज में उस दौर की इस ताकतवर तरीन औरत के बारे में रिपोर्ट देते हुए लिखता है, तुर्की के मौजूदा सुल्तान आज़म की महबूब तरीन बीवी और उसके बेटे की माँ, जो सुल्तान आज़म के बाद सल्तनत की हाकिम है, जो कभी हमारी यूरोपी सरजमीन से अगवा की गई थी। 1520 ईस्वी में 3 बरे-आज़मों पर फैली सल्तनत उस्मानिया के 10वें सुल्तान की हैसियत से सुलेमान आली शान ने मनसब सुल्तानी संभाला। मशरकी बुहीरा रूम, बुहीरा असवद, मशरिक वस्ता के ज़्यादातर इलाकों और जनूब मशरिक तक की तमाम मुमलिकत उसके ताबे फरमान हो गई। इस वसीओ अरीज़ रकबे पर लगभग 50 साल हुक्मरानी करने वाले सुल्तान सुलेमान को तुर्क आईन व कानून में अहम तब्दीलियों की बिना पर सुल्तान आज़म अल कानूनी और यूरोपियंस उसके जाहो जलाल और रोबो दबदबे की बदौलत उसे सुलेमान द मैग्निफिसेंट के नाम से याद करते हैं। ऐसे बाअसर और नाकाबिल तस्खीर सुल्तान आज़म को, जिसने अपनी जुल्फों से असीर और नज़रों से तस्खीर कर लिया और सल्तनत उस्मानिया का 10वां ताकतवर सुल्तान जिसके इशारों पर कठपुतली बना रहा, वो और कोई नहीं बल्कि वही यूरोपी कनीज़ थी जो अगवा होने के बाद करीमिया और फिर इस्तांबुल के बाज़ारों में बिकते बिकाते शाही हरम तक पहुंची थी। 16वीं सदी ईस्वी में सल्तनत उस्मानिया दुनिया की एक ऐसी सुपर पावर थी कि जिसके खिलाफ सोचना भी बगावत के मुतरादिफ था, जिसे यूरोप के बड़े बड़े बादशाह और सालार तो सरनिगू ना कर सके। अलबत्ता वही सुपर पावर एक यूरोपी कनीज़ की साजिशों और मक्कारियों की वजह से तबाही की मंजिलें तय करती चली गई। एक यूक्राइनी कनीज़ की तुर्क शाही हरम तक रसाई कैसे और क्यों कर मुमकिन हुई और सुल्तान सुलेमान आली शान कैसे उसी का होकर रह गया, आइए जानते हैं 2 वीडियोस पर बनाई जाने वाली इस डॉक्यूमेंट्री सीरीज में। नए आने वाले व्यूअर्स चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और मालूमाती वीडियोस अपने दोस्तों को शेयर करें। शुक्रिया। हुरीम या हुरम सुल्तान कि जिसने सल्तनत उस्मानिया के कवानीन में ऐसी तारीख साज तब्दीलियां रकम की कि जो उससे पहले कभी कोई औरत उस्मानी तारीख में ना कर सकी, वो अपने बाद आने वाली तुर्क बाअसर खवातीन के लिए एक रोल मॉडल बन गई। उसने पहली बार खासकी सुल्तान यानी हमसरे सुल्तान आज़म का खिताब हासिल किया, जो उससे पहले किसी सुल्तान की कनीज़ तो दरकिनार कोई बेगम तक हासिल ना कर सकी थी। हुरम सुल्तान की हिस्ट्री में एक अफसोसनाक पहलू ये भी है कि वो एक लंबे अरसे तक मगरबी मुअर्रिखीन और मुसन्निफीन का टॉप टॉपिक बनी रही और फिर उन्होंने इस खातून से मुताल्लिक कई ऐसे झूठे सच्चे वाक़यात मंसूब किए कि जिसने उसके असल किरदार और तारीख को काफ़ी हद तक मस्ख कर डाला है। यूरोपी कहानियों और अफसानों में उसका किरदार मुकम्मल तहलील कर दिया गया, जिसकी वजह से उसके मुताल्लिक मुस्तनद मालूमात का फुकदान है। ताहम उसकी कुछ बेसिक इंफॉर्मेशन आज भी वर्ल्ड हिस्ट्री में महफूज है। हुरम सुल्तान का ताल्लुक यूक्राइन के इलाके रोथीनिया से है, जो उस वक्त पोलैंड का हिस्सा था, मगर तारीख में तफसील के साथ उसके वालिदैन और जाए पैदाइश का जिक्र नहीं मिलता। अमेरिकन प्रोफेसर इन हिस्ट्री लेस्ली पी पीर्स की तहकीक के मुताबिक एक बात जो मुकम्मल यकीन के साथ कही जा सकती है वो ये कि उसकी पैदाइश एक मसीही ख़ानदान में हुई,
جبکہ کچھ عثمانی نریشنز کے مطابق روکسیلانا ایک پادری کی بیٹی تھی جو لگ بھگ سال 1505 عیسوی کے درمیان پیدا ہوئی۔ تاریخ یہ بات بتاتی ہے کہ 1507 عیسوی میں جب روسی تاتاریوں نے مغربی یوکرائن پر حملہ کیا تو وہ اسے اغوا کر کے اپنے ساتھ لے گئے اور بحیثیت کنیز اس کو بازار حسن میں بیچ دیا گیا، جہاں سے وہ استنبول کے بازار پہنچی، جہاں اس وقت شاہی حرم کی سرپرست عائشہ حفصہ سلطان نے اسے اس نیت سے خریدا کہ وہ اسے اپنے بیٹے شہزادے سلیمان کو پیش کرے گی۔ سن 1513 عیسوی سے شہزادہ سلیمان مانیسا کا گورنر تھا۔ وہیں سال 1515 میں اس کی ایک کنیز ماہ دورہ نے اس کے بیٹے کو جنم دیا۔ تاریخی اسناد اور شواہد سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ ماہ دورہ کنیز نہیں بلکہ شہزادہ سلیمان کی بیوی تھی۔ 1520 عیسوی میں اپنے والد سلطان سلیم اول کی وفات کے بعد شہزادہ سلیمان بادشاہ بنا تو حسب روایت حرم کی تمام کنیزیں اس کی ملکیت میں آ گئیں۔ یہاں یہ بتاتے جائیں کہ روکسیلانا یعنی حورم سلطان کو اس کی ماں پہلے ہی اس کو پیش کرنے کے لیے حرم میں داخل کر چکی تھی۔ حرم سرائے کی سربراہ عائشہ حفصہ سلطان تھی، جسے تاریخ میں پہلی والدہ سلطان ہونے کا اعزاز حاصل ہے، یعنی اس زمانے میں سب سے طاقتور ترین عورت۔ پھر بلحاظ قوت و منصب اس کنیز کا نمبر آتا کہ جس سے بیٹا پیدا ہوتا۔ جب سلطان سلیمان تخت نشین ہوا تو سلطنت میں والدہ سلطان کے بعد دوسری سپر پاور ماہ دورہ تھی، یعنی سلیمان عالی شان کے بڑے بیٹے شہزادہ مصطفیٰ کی ماں۔ پھر حورم سلطان نے قسمت آزمائی کی اور سب کا سب یکسر بدل ڈالا۔ مورخین کے مطابق شاہی حرم میں یورپی کنیز روکسیلانا سے کہیں بڑھ کر خوبصورت اور حسین کنیزیں موجود تھیں، مگر سلطان اس کی بلا کی ذہانت، شوخ و چنچل اداؤں، دل فریب مسکراہٹ اور ہنسمکھ مزاج سے بہت متاثر ہوا۔ ہمہ وقت مسکراتے رہنے پر ہی سلطان نے اسے خرم یعنی خوش مزاج اور شادماں کہہ کر پکارا۔ یہ فارسی لفظ ترکی میں آنے کے بعد حورم کہلایا۔ حورم سلطان نے جلد ہی دنیا کی سپر پاور سلطنت عثمانیہ کے طاقتور سلطان کو تسخیر کر لیا۔ حورم نے میٹھی میٹھی باتوں اور دل لبھانے والی اداؤں سے سلطان کے دل میں ایسی جگہ بنا لی جو اس کے بعد کبھی کوئی عورت نہ بنا سکی۔ پھر سن 1521 عیسوی میں اس نے ایک بیٹے محمد کو جنم دیا۔ بیٹے کی پیدائش کے ساتھ ہی حورم سلطنت کی تیسری بڑی طاقتور عورت بن گئی۔ سال 1525 عیسوی تک مزید 4 بچے مہرماں، عبداللہ، سلیم دوم اور بایزید جنم لے چکے تھے۔ تاہم ہسٹورینز کے درمیان اختلاف ہے کہ بایزید حورم کا بیٹا نہیں۔ یہ یقینی بات ہے کہ سلطان اعظم کی محبوب نظر بننے اور بیٹوں کی پیدائش پر ماہ دورہ اور اس کے درمیان کشمکش شروع ہو گئی۔ غلاموں کے ذریعے سلطنت کی دونوں طاقتور عورتوں کے درمیان سرد جنگ چھڑ گئی، اگرچہ والدہ سلطان نے ان کی لڑائی کو حد سے باہر نہ جانے دیا۔ اس دور کے ایک امبیسڈر اور کارڈینل آف رومن کیتھولک چرچ برنارڈو نواجیرو کے مطابق ایک بار ماہ دورہ نے حورم کی پٹائی کر دی، جس سے سلطان سلیمان ماہ دورہ پر شدید غصہ ہوا۔ وقت گزرتا گیا اور سلطان کا حورم سے بے تابانہ عشق بڑھتا چلا گیا۔ تاریخ کے حوالوں کے مطابق سلطان اگر کسی محاذ جنگ پر ہوتا تو اس دوران بھی وہ حورم کو خط لکھا کرتا۔ سن 1533 عیسوی میں سلطان سلیمان نے شہزادہ مصطفیٰ کو گورنر بنا کر مانیسا روانہ کیا اور یوں شہزادہ مصطفیٰ ولی عہد قرار پایا۔ ماہ دورہ بھی حسب روایت شہزادے کے سرپرست کی حیثیت سے اس کے ہمراہ تھی۔ اگلے ہی برس یعنی 1534 عیسوی میں والدہ سلطان چل بسی۔
اب حورم سلطان کا جادو ایسا سر چڑھ کر بولنے لگا کہ سلطان سلیمان نے پہلے اسے آزاد کیا اور پھر اس سے شادی کر لی۔ بتاتے جائیں کہ یہ انہونی عثمانی تاریخ میں پہلی بار دیکھی گئی کہ جب ایک کنیز آزاد کی گئی اور کسی سلطان کی زوجیت کا شرف پاتے ہوئے دیکھی گئی۔ حورم سلطان اگر مقام و منصب کے لحاظ سے طاقتور ترین اور سلیمان عالی شان کے دل پر راج کرنے کے سبب با اثر ترین عورت تھی، تو آج اس کا کردار اس قدر متنازع کیوں ہے کہ اس کو سلطنت عثمانیہ کی بدقسمت ترین عورت کہا جاتا ہے؟ ہم اس کا خلاصہ کریں گے اس ڈاکومنٹری سیریز کی دوسری اور آخری ویڈیو میں۔ Presented by History Mystery Channel. Thanks for watching this video. Like, comment and share this video with your friends.